नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सूरत आल इमरान आयत नंबर 185। लफ्ज़ी तर्जमा, रूट वर्ड और तफसीर। कुल्लू हर नफ्सिन जानदार को, ज़ाइक़तु चखने वाला है, अलमौती मौत को, व इन्नमा और यकीनन, तुवफ़्फ़ौना तुमको पूरे पूरे दिए जाएंगे, उजूरकुम तुम्हारे अजर, यौमा दिन अलकियामा क़यामत के, फ़मन फिर जो शख्स ज़ुहज़ियह बचा लिया गया, अनिन्नारी आग से, व उदखिला और दाखिल कर दिया गया, अलजन्नता जन्नत में, फ़क़त तो यकीनन, फ़ाज़ वो तो कामयाब हुआ। वमा नहीं है अल हयातु ज़िंदगी दुनिया दुनिया की, इल्ला मगर मताउ सामान है, अल गुरूर धोखे का, यानी फ़ानी दुनिया। तफसीर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, हर जान ने मौत का मज़ा चखना है, हर इंसान को मौत आनी है। यहाँ इंसान की बजाय नफ्स का लफ्ज़ आया है। अरबी ज़ुबान में लफ्ज़ का इतलाक़ या रूह पर होता है या रूह और बदन दोनों पर। नफ्स से मुराद क्या होता है? रूह या रूह और बदन। तो हर रूह को मौत के मरहले से गुज़रना है, खा वो इंसान की रूह है या जिन की है या मलाइका की है या जानवरों की है, परिंदों की है या समुद्री मखलूक की है। हर जी रूह को मौत के मरहले से गुज़रना है। कुल्लु मन अलैहा फ़ान, अब ये ज़ायक़े का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है, ज़ुक चखना। याद रखिए कि यकीन के 3 दर्जे हैं। दर्जा होता है इल्म का। नंबर 1 इल्म यकीन, नंबर 2 ऐनुल यकीन, नंबर 3 हक़्क़ुल यकीन। इल्म यकीन खबर सुनने से होता है, ऐनुल यकीन किसी चीज़ का मुशाहदा करने से होता है, अपनी आँखों से देखने से होता है, और हक़्क़ुल यकीन चखने से होता है। मिसाल इसकी क्या है? मसलन अगर मैं ये कहूँ कि मेरे बैग में एक सेब है, तो ये क्या है? खबर है। आपने देखा नहीं, मैं आपको खबर दे रही हूँ कि सेब है मेरे पास। अभी आपने उसको छुआ नहीं, आपने उसको देखा नहीं, सिर्फ क्या है? आपने सुना है, आपके कानों ने सुना है कि मैं आपको एक खबर दे रही हूँ कि मेरे पास क्या है? सेब। तो ये क्या है? कम दर्जे की बात है ना, सिर्फ खबर सुनी है। आपने दूसरा तरीका क्या है कि मैं आपको सेब निकाल कर आपके सामने रख दूं और कहूं कि ये सेब है। अब आपने क्या किया कि उसको देख लिया, अपनी आंखों से देखा ना, और अगले दर्जे पे आ गया। अब मैं आपको खाने को भी दे दूं तो फिर क्या होगा? हक़्क़ुल यकीन। फिर तो आप जुटला ही नहीं सकते ना, वाकई ये सेब है, यानी आपने उसको पकड़ा, उसको देखा कि वाकई ही सेब है। इसी तरह हम सुनते रहते हैं फलां फोत हो गया, ये क्या है? खबर। दूर बैठे किसी की खबर सुनते हैं कि कोई फोत हो गया, ऐलान होता है, हम सुनते हैं, दिल पे इतनी चोट नहीं लगती। कोई शख्स आपके सामने फोत होता है या मुर्दे को देखकर गम और सदमे की कैफियत क्या होती है? ज़्यादा होती है ना। ऐनुल यकीन है ना, आंखों से जो देखा हमने। लेकिन जब हम पर मौत आएगी तो वो हक़्क़ुल यकीन होगा, यानी मौत साबित हो गई। इसलिए मौत के आने से पहले क्या करना है? मौत की तैयारी करनी चाहिए। इस इल्म को सिर्फ खबर की हद तक नहीं, ऐनुल यकीन और फिर एक दिन हक़्क़ुल यकीन में बदलना है। ये अल्लाह ताला का फरमान बहुत सच्चा है, अल्लाह का कलाम एक मुअजिज़ा है। जैसे इंसान की ज़िंदगी होती है ना, वैसे ही इख्तिताम होता है। जिन चीज़ों से इंसान मोहब्बत करता है, जिन जगहों से वो प्यार करता है, उसको जिन जगहों से प्यार होता है, जिन जगहों पे जाने का शौक़ होता है, वहीं पर इंसान को उसकी मौत ले जाती है। अगर नेक लोगों की ख्वाहिश करेंगे हम दुनिया के अंदर, नेक लोगों की महफिलों के अंदर बैठेंगे, नेक लोगों की बात सुनेंगे, नेक लोगों का साथ होगा, तो अल्लाह ताला क्या करेंगे?
آخری وقت بھی ہمیں نیک لوگوں کا ساتھ عطا کر دیں گے، آخرت میں بھی اللہ تعالیٰ نیک لوگوں کا ساتھ عطا کریں گے، آمین۔ تو کیا فرما رہے ہیں اللہ، وَإِنَّمَا تُوَفَّوْنَ أُجُورَكُمْ، یقیناً تمہارے اجر پورے پورے دیے جائیں گے۔ تو وفونا کا لفظ بھی پورا پورا دینا ہے، کیونکہ دنیا میں انسان کو جو بھی ملتا ہے وہ کیا ہوتا ہے؟ جزوی، تھوڑا۔ ایسا نہیں ہے کہ نیکی کا بدلہ نہیں ملتا ہے، یہ تو انسان کی نیکی کی جزا ہی ہے نا۔ یوم القیامہ، قیامت کے دن انسان مرنے سے پہلے اگر وہ چل کر کے مسجد میں پہنچ جائے، یا آپ نے بہت لوگوں کی سنی ہوگی، کوئی اذان دے کے ابھی نیچے اترتے ہیں تو اللہ تعالیٰ موت کا فرشتہ بھیج دیتے ہیں، اور کوئی قرآن پڑھ رہا ہوتا ہے تو اس کا انجام کیا ہوتا ہے؟ قرآن پڑھتے پڑھتے اس کو موت آ گئی۔ آپ نے دیکھا ہوگا کوئی اگر نیک کام جیسا ہی کر رہا ہے تو اس کو موت بھی ویسی ہی آتی ہے۔ اگر کوئی نمازوں کی حفاظت کرتا ہے تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ نماز کی حالت میں اس کو موت۔ کوئی نماز سے محبت رکھتا ہے، اللہ سے یعنی کہ ملاقات کرنے میں محبت رکھتا ہے، تو پھر کیا ہوتا ہے؟ آپ نے دیکھا ہوگا کہ لوگ جو اپنی نماز کی حفاظت کرتے ہیں ان کی موت بھی نماز پڑھتے ہی آتی ہے، اور جو لوگ قرآن سے محبت کرتے ہیں ان کی موت قرآن پڑھنے کے وقت ہوتی ہے۔ یہ جزوی ہے، یہ اچھی نشانیوں میں سے ہے، اچھی علامتوں میں سے ہے، لیکن اصل بدلہ کہاں ہے؟ تو وفونا یوم القیامہ، مکمل بدلہ اصلی حالت میں قیامت کے دن۔ فمن زحزح عن النار، جو لوگ آگ سے بچا لیے گئے، جس کو آگ سے بچا لیا گیا۔ زحزح کا مطلب ہے کسی تکلیف دہ چیز سے دور ہٹانا۔ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ، جو جنت میں داخل کر دیا گیا تو وہ کامیاب ہو گیا۔ وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ، اور نہیں دنیا کی زندگی مگر کیا ہے؟ دھوکے کا سامان، عارضی زندگی، مسافر خانہ۔ انسان دنیا کی زندگی میں اتنا بیزی ہو جاتا ہے کہ وہ اپنی آخرت کو بھول جاتا ہے۔ دنیا کی رونق اور زینت اور کامیابی دیکھ کر انسان اپنی آخرت کو بھول جاتا ہے۔ دنیا میں جو کچھ بھی ہمیں ملا ہے ہم اس میں مشغول ہوتے ہیں، لیکن اتنے بھی مشغول نہ ہوں کہ اپنی آخرت ہی تباہ کر بیٹھیں، اپنی آخرت کو ہی بھول جائیں، وہ آخرت کی زندگی سے بے خبر ہو جائیں۔ اصل میں ہم نے دنیا میں بہت سی جائیدادیں بنا لی، کامیابی اس میں نہیں ہے کہ ہمارے پاس بہت ساری ڈگریاں ہوں، کامیابی اس میں نہیں ہے کہ ہمارے بچے بڑے ہو گئے ان کی شادیاں کر لی بس کامیاب ہو گئے، بس آگ سے بچاؤ ہو جائے، یہ کامیابی ہے۔ اللہ فرماتے ہیں جو جنت میں داخل ہو جائے وہ کامیاب انسان ہے۔ صحیح مسلم کی روایت میں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من احب عن النار ویدخل الجنہ، کون ہے جو یہ پسند کرتا ہے کہ اس کو آگ سے بچا لیا جائے، جنت میں اس کو داخل کر دیا جائے، اس کی موت اس حال میں آئے کہ وہ اللہ اور آخرت پر یقین رکھتا ہو، اللہ اور آخرت پر ایمان رکھتا ہو، چاہے کہ لوگوں کے ساتھ وہی سلوک کرے جو اپنے لیے پسند کرے، تو جو خود کے لیے پسند کرتا ہے وہی دوسروں کے لیے پسند کرے، تو اس کے ساتھ بھی پھر ویسے ہی سلوک کیا جائے گا۔ ایک طرف اللہ تعالیٰ کے ساتھ تعلق مضبوط ہو اور دوسری طرف اللہ تعالیٰ کے بندوں کے ساتھ حسن سلوک کرے، وہی پسند کرے جو اپنے لیے پسند کرتا ہے۔ جو چاہتا ہے نا کہ جہنم سے دور کر دیا جائے اور جنت میں داخل کر دیا جائے، اسے چاہے کہ وہ اللہ اور یوم آخرت پر ایمان لائے، اور لوگوں کے لیے وہی پسند کرے جو اپنے لیے پسند کرتا ہے، دوسرے ہمارے لیے مددگار ہوں، ہمارے لیے اچھا چاہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کی قسم میں تم پر فقر سے نہیں ڈرتا کہ تم فقیر ہو جاؤ گے، لیکن میں ڈرتا ہوں کہ تم پر دنیا وسیع ہو جائے گی، جس طرح تم سے پہلے لوگوں پر وسیع ہوئی، پھر تم آپس میں دنیا میں مقابلے کرنے لگو گے، پھر جیسے پہلے لوگوں نے کیے پھر تم کو ہلاک کر دیا جائے گا جیسے پہلے لوگوں کو ہلاک کیا تھا۔ دنیا کا دھوکہ کیا ہے کہ انسان دنیا کو زیادہ اہمیت دے، دنیا میں زیادہ وقت لگائے اور اپنی آخرت کے لیے کچھ کام نہ کرے، اپنی آخرت کی تیاری نہ کرے۔ ہم ایک طرف تو یہ دعا کرتے ہیں کہ تمنا کرتے ہیں کہ نیکی کی حالت میں دنیا سے رخصت ہو اور انجام بھی اچھا ہو، قیامت کے دن پھر ہم اسی حال میں اٹھائے جائیں گے جو کچھ ہم کرتے ہوئے فوت ہوں گے۔ تو اللہ تعالیٰ آخری وقت ایمان والی یعنی
کلمہ شہادت والی موت عطا فرمائے، عزت والی موت عطا فرمائے۔